बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद रियाज मलिक है जी। मैं शोबा दालें कौमी ज़रई तहक़ीक़ाती मरकज़ इस्लामाबाद में इंचार्ज हूँ। तो आज हम बात करेंगे माश की दाल के हवाले से। माश की दाल पाकिस्तान में एक अहम जो है दाल तस्वर की जाती है और ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है हमारे खाने में। तो ये चूँकि प्रोटीन का एक ज़रिया भी है तो इसलिए इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। तो माश की दाल जो है पाकिस्तान में तकरीबन 18,000 एकड़ के रकबे पे लगती है, जो कि रकबा कम है, और इससे जो पैदावार होती है हमारी वो तकरीबन 7 से 8,000 टन होती है। तो मुल्की ज़रूरियात जो है उससे हम बहुत कम माश पैदा कर रहे हैं और ज़्यादातर हम माश बाहर से मंगवाते हैं। तो ज़रई मुल्क होने के हवाले से हमारे मुल्क में हर तरह का मौसम भी है और आबो हवा भी है और ज़मीनें भी अल्लाह ताला ने हमें अच्छी अता की हैं। तो इसलिए ये माश की दाल हम बासानी अपने मुल्क में उगा सकते हैं। तो इस हवाले से आपसे चंद गुज़ारिशात जो है वो हमने करनी। जो माश के मौजूद इलाके हैं, पंजाब में जो है ज़्यादा ये पुठवार के इलाके में काश्त होती है, जिसमें रावलपिंडी ज़िला, रावलपिंडी और जेलम और चकवाल है जिसमें ज़्यादा यहाँ काश्त होती है। इसके अलावा कुछ हिस्सा जो है गुजरात के और नारोवाल और शकरगढ़ में भी कुछ इलाकों में ये काश्त होती है। तो इसके अलावा जो है ये जो ज़्यादा इस वक्त तवज्जो दी जा रही है मुल्की सतह पर दालों की पैदावार में इजाफे के लिए, और इस वाले से एक कौमी मनसूबा भी जो है वो चल रहा है दालों के पैदावार में इजाफे के लिए। तो उस मंसूबे के तहत जो है वो बलूचिस्तान में इसकी काश्त पर ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है। तो बलूचिस्तान के बहुत सारे इलाके जो है इसकी काश्त के लिए मौजूद हैं। चूँकि ये दालें जितनी भी हैं इनकी जो पानी की ज़रूरत है वो कम होती है, तो खुश्क इलाकों में भी ये आसानी से, जहाँ कम पानी या बारिश होती है वहाँ पे ये आसानी से हो सकती हैं। तो माश की दाल भी उन्हीं में शामिल है। तो बलूचिस्तान में बहुत सारे इलाके हैं जहाँ पे ये अब आसानी काश्त की जा सकती है और अच्छी पैदावार ली जा सकती है। तो इसके अलावा आपाश इलाकों में भी माश की काश्त जो है वो आसानी की जा सकती है। जिस तरह मूंग जो है वो आपाश इलाकों में काश्त हो रही है, इसी तरह माश भी आपाश इलाकों में काश्त की जा सकती है। माश मौसम खरीफ की फ़सल है और ये इसका जो वक्त है काश्त का वो तकरीबन जून के आखिर से शुरू होता है और जुलाई की 15 तक या उससे बाद भी 25 जुलाई तक मुख्तलिफ इलाकों में ये लगती है। तो इसमें जो है ज़मीन की तैयारी जो है वो बहुत अहम है। उसमें जैसे ये रेतली, मैरा और बारी ज़मीन जो है इसके लिए मौजूद है, और ऐसी ज़मीन जिसमें पानी खड़ा ना हो तो वो इसके लिए मौजूद है। कलराठी और शोराज़दा ज़मीनें इसके लिए मौजूद नहीं है, वहाँ पे माश की काश्त नहीं की जा सकती। तो ज़मीन की तैयारी जो है उसके लिए हम 2 दफ़ा ये हल चला के इसको सुहागा साथ फेरते हैं ताकि ज़मीन अच्छी तरह बुरबुरी तैयार हो जाए। तो उसके अलावा इसमें जो खादों का इस्तेमाल है, इसमें जो कीमियाई खाद है उसमें नाइट्रोजन 10 किलो 1 एकड़ के लिए और फास्फोरस 23 किलो चाहिए, और पोटाश जो है वो भी 10 किलो चाहिए। लेकिन ये आपकी ज़मीन के तज्ज़िये पे होता है कि जिस ज़मीन में आप लगा रहे हैं वहाँ का तज्ज़िया कराएं। अगर उसमें कमी है पोटाश की या बाकी न्यूट्रिएंट्स की तो वो उस तरह इस्तेमाल आप ज़राअत के अपने करीबी दफ्तर से रब्ता करके आप मशवरा ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो मौजू अक़साम है, तरक्की दादा अक़साम, माश में 2 अक़साम जो हैं वो इस वक्त काफ़ी अहम और मुल्क में जो चल रही हैं। इसमें एक अरूज माश है और दूसरी जो है वो NARC माश 3 है, और इसके अलावा एक बारानी माश जो है वो भी है जो कि पुठवार के इलाके के लिए मौजूद है। तो ये जो तरक्की दादा अक़साम है इनका अच्छा सेहतमंद बीज जो है वो इस्तेमाल करना चाहिए, और इसकी शरह बीज 1 एकड़ में 8 से 10 किलोग्राम है। और ये आप अगर छोटे दानों वाली है तो ये आप कम इस्तेमाल करेंगे, इसके शरह बीज 8 किलो, अगर तो मोटे दाने हैं तो ये 10 किलो तक इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसमें। इसके अलावा इसको कतारों में काश्त करना चाहिए और कतार का दरमियानी फासला 1 से 1.5 फुट होना चाहिए। और इसमें जो दूसरा एक अहम चीज़ कि जी ये फलीदार फसल है, और ये फलीदार फसलें जो है ज़मीन में नाइट्रोजन खाद जो है वो बनाती हैं। ख़ास किस्म के जरासीम होते हैं जो इनकी जड़ों में होते हैं, जो कि हवा में मौजूद नाइट्रोजन को यूरिया की शक्ल में पौधे को भी देते हैं और दूसरी फसलों के लिए भी ज़मीन में छोड़ जाते हैं।
اور اس لیے یہ فصلوں کے ہیر پھیر میں اس کو استعمال کرنا چاہیے. اور ایسے سسٹم جہاں پہ یہ گندم چاول اور یہ لگتے ہیں یا مکئی لگتی ہے اس میں دالوں کو کم از کم ایک بار سال میں وہاں پہ بیچ میں آنا چاہیے تاکہ زمین کی زرخیزی جو ہے وہ اس کو بحال کر سکیں. اور اس کے علاوہ جو اس میں جو وقت کاشت ہے، اگر خریف میں آپ اس کو کاشت کر رہے ہیں تو یہ میں نے بتایا کہ جون کے آخر سے جولائی کے 20 تک 25 تک اس کو کاشت کر سکتے ہیں. آپ خریف میں اگر کاشت کر رہے ہیں اور زیادہ تر بارانی علاقے میں چونکہ اس کی کاشت ہے تو اس میں آپ پاشی کی ضرورت تو نہیں پڑتی کیونکہ اس میں مونسون کی بارشیں کافی ہوتی ہیں اس کے لیے. لیکن اگر کہیں پہ بارشیں زیادہ نہیں ہو رہی تو پھر اس کو پانی کی ضرورت پڑ سکتی ہے اور وہ آپ موسمی حالات کے مطابق دے سکتے ہیں. عام طور پر اس کو ایک پانی پھولوں پہ چاہیے ہوتا ہے اور پھر جب پھلیاں بن رہی ہوتی ہیں اور ان میں دانہ، اس وقت اس کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں بیماریاں جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ ایک تو مونگ یلو موزیک وائرس کی بیماری ہے جس میں پتے اس کے پیلے ہو جاتے ہیں اور یہ سفید مکھی سے پھیلتی ہے. سفید مکھی کو کنٹرول کرنا چاہیے. اور جو ہماری ترقی زیادہ اقسام ہیں، سفارش کردہ اقسام، وہ قوت مدافعت رکھتی ہیں اس بیماری کے خلاف، ان کا صحت مند بیج استعمال کرنا چاہیے. باقی اس میں ایک پتوں کا وائرس ہوتا ہے جس سے پتے جو ہے وہ مڑ جاتے ہیں، تو اس کو لیف کرنکل وائرس کہتے ہیں. تو وہ بھی قوت مدافعت رکھنے والی اقسام استعمال کرنے سے اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے اس میں. اور اس کے علاوہ جو اس میں ایک پتوں کے اوپر جو ہے وہ براؤن رنگ کے دھبے پڑتے ہیں جن کو ہم سرکوسپورا لیف سپاٹ بیماری اس کو کہتے ہیں ہم. تو اس سے یہ بچاؤ کے لیے بھی ہم ایک تو بیج کو جو ہے پھپھوندی کش جو ہے وہ زہر سے جو ہے وہ لگا کے کاشت کریں. تو اس کے لیے جو ہے وہ 2 سے 2.5 گرام فی کلو گرام بیج کے لیے مختلف پھپھوندی کش زہر موجود ہیں، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. وہ بجائی سے پہلے آپ جو ہے اس کو لگا کے پھر کاشت کریں. تو اس سے کافی ساری بیماریوں سے آپ بچاؤ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں جو کیڑوں کا حملہ ہے وہ بھی کافی ہوتا ہے جس میں سفید مکھی جو ہے وہ بہت اہم ہے اور یہ چونکہ بیماری پھیلانے کا بھی سبب بنتی ہے تو اس کو کنٹرول کرنا ضروری ہے. اور اس کے تدارک کے لیے مختلف زہر دستیاب ہیں جو کہ محکمہ زراعت جو آپ کے قریبی لوگ ہیں ان سے رابطہ کر کے ان کے مشورے سے آپ زہر اسپرے کر سکتے ہیں. پھر اس کے علاوہ اس میں جو لشکری سنڈی، بالدار سنڈی اور رس چوسنے والے کیڑے جو ہیں جس میں چست تیلا یہ شامل ہیں، ان سے بچاؤ کے لیے بھی جو ہے وہ اسپرے موجود ہے جو آپ کر سکتے ہیں. جڑی بوٹیوں کا تدارک جو ہے بہت ضروری ہے کیونکہ جڑی بوٹیاں اس کی پیداوار کو بہت نقصان پہنچاتی ہیں. تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ کاشت کرنے کے فوراً بعد بھی اسپرے کر سکتے ہیں، جس کو پری ایمرجنس اسپرے کہتے ہیں. تو وہ آپ اس اسپرے کے ساتھ شروع میں کنٹرول اس کا ہو جاتا ہے. بعد میں اگر آپ نے اسپرے کرنا ہے تو 20 سے 25 دن بعد فصل کے اگنے کے جب جڑی بوٹیاں بھی اگ جائیں تو پوسٹ ایمرجنس ہربیسائڈ اویلیبل ہیں، وہ آپ کر سکتے ہیں اس میں اسپرے جو ہے. تو یہ جو ہے یہ فصل 90 سے 100 دن میں پک کے تیار ہوتی ہے. تو ایک اسپرے سے آپ جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ کنٹرول کر لیں گے. اس کے بعد فصل اپنا بڑھوتری کر لے گی اور جڑی بوٹیاں اس میں زیادہ مسئلہ نہیں کریں گی. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم اس کی برداشت کی اگر بات کریں تو یہ تقریباً 85 دنوں کے بعد آپ دیکھیں 80 سے 85 دنوں کے بعد جب پھلیاں جو ہیں وہ اپنا رنگ تبدیل کر لیں اور کالی ہونا شروع ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ پکنا شروع ہو چکی ہیں. تو اس وقت جب 80 سے 85% پھلیاں پک جائیں تو اس وقت ان کی برداشت آپ نے کرنی ہے. ان کو آپ نے کٹائی کرنی ہے، ہاتھ سے کٹائی کر کے اس کو کھیت میں چھوڑ دینا ہے تاکہ 2-3 دن دھوپ لگے یہ خشک ہو جائیں اچھی طرح. اس کے بعد خشک ہونے کے بعد اس کی گاہی کرنی ہے آپ نے. اور پھر جو دانے ہیں ان کو بھی آپ نے دھوپ لگوانی ہے تاکہ اس میں جو نمی ہے وہ زیادہ نہ ہو. اگر نمی زیادہ ہوگی تو جب آپ سٹور کریں گے، بوریوں میں رکھیں گے تو پھر ان میں جو کیڑا ہے وہ حملہ کرتا ہے جو کہ اس کو نقصان پہنچاتا ہے. تو جب آپ اچھی طرح دانے خشک کر لیں تو اس کو آپ نے محفوظ کرنے کے لیے جو بوریاں ہیں ان کو اچھی طرح صاف کر کے اس میں محفوظ کریں. اور اگر لمبے عرصے کے لیے محفوظ آپ نے کرنا ہے
تو پھر آپ جو سٹور ہے جو آپ کا جہاں پہ آپ نے اس کو گودام میں سٹور کرنا ہے اس کے جب وہاں پہ اس کو فاسٹاکسن گولیاں ملتی ہیں جو 30 سے 40 گولیاں فی 1000 مکعب فٹ اگر کمرے کا سائز یا گودام کا سائز ہے وہاں پہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور وہاں پہ آپ ہوا ایئر ٹائٹ اس کو کریں گے یعنی ہوا کا گزر نہ ہو اس سے, اور 10 سے 15 دن اس کو بند رکھیں. اس کے بعد اس کو کھول کر ہوا لگوائیں اور پھر آپ اس کو اندر جا کے لے سکتے ہیں, دال لے سکتے ہیں. تو یہ چند ایک گزارشات تھی جو اس والے سے. یہ ایک جو فصل ہے یہ جو ترقی زیادہ اقسام بتائی ہیں ان سے آپ برانی علاقوں میں 10 سے 12 من اس سے پیداوار لے سکتے ہیں, اور آپاش علاقوں میں 15 سے 20 من تک بھی اس کی پیداوار اوسط آتی ہے. تو یہ اگر آپ اچھے طریقے سے اس کی دیکھ بھال کریں, تھوڑی محنت کریں کاشتکار بھائی, تو اس سے آپ اچھی انکم جو ہے وہ اچھے جو ہے نفع کما سکتے ہیں. کیونکہ اس وقت سب سے مہنگی دال جو بازار میں ہے وہ ماش کی ہے جو بک رہی ہے. تو اس کی جو پیداوار ہے اگر آپ 10 سے 12 من بھی لیتے ہیں تو یہ اچھی خاصی آپ کو نفع جو ہے وہ دیتی ہے, اور اس پہ خرچہ جو ہے وہ باقی فصلوں کی نسبت کم بھی آتا ہے. تو اس میں جو اچھی پیداوار ہے اس کو لینے کے جو بنیادی اصول ہے اس میں سب سے پہلا وہی کہ موزوں اقسام کا جو ترقی زیادہ اقسام کا بیج ہے صحت مند بیج وہ استعمال کریں. شرح بیج جو ہے جو سفارش کردہ ہے وہ استعمال کریں اور قطاروں میں کاشت کریں. جڑی بوٹیوں کا خاتمہ, بیماریوں اور کیڑوں کا جو ہے وہ انسداد اس میں ضروری ہے, اور وقت پر برداشت اور محفوظ کرنا. یہ 4-5 چیزیں ہیں جن پہ عمل کر کے کسان جو ہے اس منافع بخش جو فصل ہے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اپنے ملک کو جو ہے خود کفیل بنا سکتے ہیں تاکہ اب باہر سے ہمیں یہ نہ منگوانی پڑے. بہت شکریہ.